السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين والمتقين محمد وعلى آله وصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حضرت قاعدة علم حكمة، حضرت مولانا قاري محمد عثمان صاحب برکاتہم، رہنمائے قوم و ملت خان مہدہ مدنی رحمت اللہ علیہ کے قابل رشک فرد حضرت مولانا محمود مدنی صاحب رحمت برکاتہم، تمام علماء کرام جو اس شیخ کا تشریف فرما ہے، مہمانان اعظم اور دور سے تشریف لائے ہیں ہمارے لیے، یہ بھائی جو آج ان کا ایک آخر ماتا ہوا سمندر نظر آ رہا ہے. آپ کو بھائی میرے بھائی معلوم ہے کہ سمندر کے اندر اگر کوڑے پھینکے جائیں یا کوئی گندگی اس کے اندر ڈالی جائے، اس کا پتہ نہیں چلتا، وہ نیز نابود ہو جاتا، کہیں اس کا نام نشان نہیں باقی رہتا. سمندر اپنی اسی شان کے ساتھ، اسی عظمت کے ساتھ، اسی اپنی مولاجی کے ساتھ اور اپنے اسی اور اسی بلندی کے ساتھ سمندر اپنی جگہ پر قائم رہتا. یہ سمندر اس سمندر سے بھی بڑھ کر کے اصل سمندر جس کو ہم پانی کا سمندر سمجھتے ہیں، اس کا بھی یہی مسئلہ ہے. اس سمندر کے اندر نفرت کی کوئی کوڑا کوئی بھی جانا جائے گا تو اس کو قبول نہیں کر سکتا، اور اللہ تعالیٰ کا قبول منظور ہوگا تو یہ سمندر ہمیشہ صاف و شفاف رہے گا، بحر زخار کی طرح سے اپنی موجیں مارتا رہے گا، اور اللہ تعالیٰ کا قبول ہمیں اپنا کام اپنی ذمہ داری اور انجام دیتا رہے گا. اور سمندر کے رخ کو بدلنے کی اور اس کے موجوں کو روکنے کی کوشش کی گئی، لیکن کبھی ایسا نہیں ہوا کہ وہ سمندر اپنے موجوں سے رک گیا ہو اور اپنے رخ کو اس نے بدل دیا ہو لوگوں کی کوششوں سے. یہ رخ جو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سمندر کو انسانوں کا سمندر، میں نہیں کہتا مسلمانوں کا، انسانوں کا ایک سمندر، بنی آدم کا سمندر، یہ بالکل اس کی مثال اس سمندر سے بھی زیادہ ادا کرتے ہیں جو سمندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں ہزاروں زندگی کے منافع کے لیے اس کو پیدا کیا ہے. اس سمندر کے اس سے بھی زیادہ منافع اور فائدے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ اس کو قائم قائم رکھے. میں بہت شکر گزار ہوں حضرت مولانا مدنی دامت برکاتہم کا، انہوں نے مجھے اس عظیم شان جلسے میں شرکت کرنے کے لیے مجھے حکم دیا، اور میں حاضر ہو کر کے مجھے بے حد مسرت اور خوشی ہوئی، اور مجھے ایک ایسا حوصلہ ملا کہ میں اس کو آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکتا. آپ کے سامنے جتنے مقررین تشریف لائے انہوں نے سارے حقائق اور سارے اعداد و شمار آپ کے سامنے بیان کر دیے ہیں، اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، سارے کریکشن فیگر آپ کے سامنے آ گئے ہیں، اس لیے اب ان باتوں کو دہرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پھر سے یہ کہنا ہے کہ اللہ اس سمندر کو اور زیادہ وسیع کریں، اور ایک آواز محمد علی کی طرف سے نکلی، اس پر اتنی آدمی تم یہ سمندر جمع ہو گیا، اللہ تعالیٰ ہمیں سے اس سمندر کو اور زیادہ وسیع کرتا ہے. میں بات کروں گا
इसके बाद किसी बात को कहने की जरूरत नहीं, जो बातें हमने सुनी वो बहुत काफ़ी हैं। अल्लाह तआला इसके अंदर और ज़्यादा फरमाएँ और इस आवाज़ को, इस आवाज़ में इतने अजीब, इतने अजीब इस्तेमाल करना मुनाफि करने की करने का मौसम दिया, वो आवाज़ हमेशा और बड़ों होती रहे। और अल्लाह तआला का इस मौजों वाला समझा बनाएंगे और उसको नमूना बनाएंगे दूसरे दरियाओं और तो और थोड़े छोटे छोटे छोटी छोटे पानी वाले जगहों को वो समंदर हमेशा नमूना रहा है और नमूना रहेगा। इस उम्मत को नमूना बनाया है, इसीलिए इसको खैर उम्मत कहा गया है। ये वो समंदर है जिसके अंदर जिसको अगर कोई झगड़ा करना चाहे तो कभी उसका सामना नहीं हो सकता। वास्तव में